बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार रिजवान रज़ी साहब, अनवर रज़ा साहब, ताहिर मलिक साहब और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। आपको याद होगा थर्सडे को जब हमने प्रोग्राम क्लोज किया था तो मुल्क की मईशत के हवाले से ही किया था, उसके आफ्टर शॉक्स अब इंटरनेशनली हमें कुछ इस तरह से देखने को मिले कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक पर टैरिफ में इजाफा करके आलमी मईशत को हिला कर रख दिया है। टैरिफ के बाद आज कारोबारी हफ्ते के आगाज पर दुनिया भर की जो स्टॉक मार्केट है वहां पर शदीद मंदी का रुझान देखा गया। पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में भी गिरावट देखी गई, जिससे सरमायाकारों के अरबों रुपयों का नुकसान हुआ। कारोबारी रोज के इख्तिताम पर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स 3822 पॉइंट्स की कमी के साथ 1,14,909 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। उधर 50 से ज्यादा ममालिक ने टैरिफ में नरमी के लिए अमेरिका से राब्ता कर लिया है। ताहम पाकिस्तान ने भी नेगोशिएशन के लिए अपना डेलीगेशन अमेरिका भेजने का फैसला किया है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक जो ट्रंप से नेगोशिएशन कर रहे हैं, इससे क्या ट्रंप अपना फैसला वापस लेंगे, इस पर और जो भौचाल आया है दुनिया भर की स्टॉक्स मार्केट पर, उस पर हम अपने प्रोग्राम के पहले हिस्से में डिटेल के साथ जरा गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईद के बाद हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाना थी, आपको याद होगा, लेकिन अभी तहरीक तो नहीं चली। ताहम पीटीआई के अंदरूनी इख्तलाफात में एक बार फिर शिद्दत आ गई है। इख्तलाफात का मरकज खैबर पख्तूनख्वा बना हुआ है और सबकी वजह गंडापुर साहब का एक बयान है जिसमें उन्होंने कहा था कि इंतखाबात के मौके पर इमरान खान के ये कमाते कि असद कैसर, शहराम तरकई और आतिफ खान को सूबाई असेंबली का टिकट नहीं देना, वरना ये तुम्हारे खिलाफ साजिशें करेंगे। अब गंडापुर साहब के इस बयान पर इन तीनों रहनुमाओं ने पार्टी से तहकीकात का मुतालबा कर रखा है और इस हवाले से इमरान खान का मौक़िफ़ सामने लाने के बारे में कहा गया है। इसके अलावा गुज़िश्ता रोज ज़राए से ये खबर भी सामने आई थी कि अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानियों के वफ़द बानी पीटीआई इमरान खान की रिहाई के लिए इस्लामाबाद में एक सीनियर ओहदेदार और जेल में इमरान खान से मुलाकात की है। अब ये क्या मामला है, इसको भी प्रोग्राम में आगे चलकर डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि क्या इन मेल मुलाकातों से एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई में बर्फ पिघलेगी या फिर नहीं। ताहम दूसरी तरफ नहरों के तनाज़े पर नून लीग और पीपल्स पार्टी भी आमने सामने और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने केनाल्स के मामले पर हुकूमत के साथ खड़े होने का तो ऐलान किया है। नहरों पर बिलावल की धमकियां, ज़बानी जमा खर्च है या फिर मामला संगीन है, इस पर भी गुफ्तगू हमारी होगी। लेकिन रज़ी साहब, वो जो हमने प्रोग्राम क्लोज किया था ये कहकर के इसका असर जो है वो यकीनी तौर पर पाकिस्तान की मईशत पर आएगा, क्या उस क्लोजिंग के लम्हों में या हमारे तज्जियों के दौरान किसी भी तौर से आपको ये महसूस हुआ कि इंटरनेशनली भी इतना बड़ा इम्पैक्ट आ सकता है डोनाल्ड ट्रंप के इस फैसले के बाद? जी बिल्कुल, क्योंकि हमारे यहाँ तो मार्केट उस दिन क्लोज हो चुकी थी, लेकिन अमेरिका के अंदर मार्केट अभी चल रही थी और जिस तरह अमेरिकन मार्केट ने उस अनाउंसमेंट के फौरन बाद रिएक्ट किया था, तो ये उम्मीद थी, बल्कि यकीन था कि अगले ट्रेडिंग डे पे जब भी उसका आगाज होगा तो बाकी दुनिया की मार्केटें भी ऐसे ही करेंगी, क्योंकि सबसे पहले स्टॉक मार्केट शुरू होती है ऑस्ट्रेलिया से और फिर सिंगापुर और हांगकांग और फिर पाकिस्तान, और ये ऐसे जैसे जैसे सूरज चलता है ना, तो सुबह के वक्त शुरू होनी होती है मार्केट। देखिए, मुझे इस बात पे हैरत नहीं हुई कि इसका असर इतना ज्यादा क्यों आया। हांगकांग 12.5% स्टॉक मार्केट हैंगसेंग जो उसका इंडेक्स है वो गिरा है, जबकि उसके मुकाबले में इस्तांबुल स्टॉक एक्सचेंज जो है तुर्की की, वो सिर्फ 7% गिरी है। सॉरी, चाइना जो है वो सिर्फ 7% गिरी है। अब मेन राइवलरी तो चाइना के साथ है। हांगकांग बेचारा तो मतलब कि एक राहदारी है ना, कि वहां पे एक चीज आती है और फिर आगे री एक्सपोर्ट हो जाती है। देखिए, ये एक नी जर्क और इमीडिएट रिएक्शन था, इसको किसी भी इकोनॉमिक इंडिकेटर से जोड़ना इंतहाई गैर मुनासिब होगा। नहीं तो आपको लगता है कि कल के रोज हालात बेहतर होंगे? मेरा नहीं ख्याल। ट्रंप साहब के खिलाफ 1200 अमेरिका के शहरों के अंदर मुजाहरे हुए, छोटे बड़े, और ये भी अमेरिका के अंदर एक पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी को इंडिकेट करता है। और अमेरिका मौजूदा मालियाती निजाम का हेडक्वार्टर है। जब हेडक्वार्टर के अंदर कोई फसाद पड़ा हो तो फिर ब्यूरो ऑफिस के अंदर तो डेफिनेटली उसके असरात जो है वो बगैर किसी के कहे जाते हैं। लेकिन अगर हम इसको यूं देखें कि आज देखिए पाकिस्तान का स्टॉक एक्सचेंज PSX जो है, 2 दफा हम लोगों की मार्केट डाउन गई है। जी नहीं, बहुत डाउन गई। देखिए, जब तमाम शेयर्स जो हैं वो अपने लोअर लॉक पे आ जाएं तो स्टॉक मार्केट एक वक्त में 5,800 पॉइंट गिर सकती है।
اور آج پاکستان کی مارکیٹ جب میں نے دیکھی تو 5,800 پوائنٹ نیگیٹو تھی, بعد میں 2,000 پوائنٹ کی ریکوری ہم نے دیکھی ہے, بلکہ یہ 3600 تک بھی گئی لیکن کلوزنگ اس نے 3800 3850 پہ دی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ جہاں پہ مارکیٹ میں ایک وقت میں چلے میں نے بھی آئی اس کی طرف بھی آنا ہے کہ پاکستان کو سلسلے میں کیا کرنا ہوگا, لیکن ہم سے پہلے جو باقی لوگوں نے ذرا رابطہ کر لیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ سے براہ راست, ان کے بارے میں ذرا بات کر لیتے. طاہر ملک صاحب, 50 سے زائد ممالک کا کہا جا رہا ہے کہ ٹرمپ سے رابطہ ہوا ہے کہ اس معاملے پر نظر ثانی کی جائے, لیکن آج امریکی میڈیا ہی ان کا ایک انٹرویو نشر کر رہا تھا جس پہ انہوں نے کہا کہ کچھ معاملات پر بیماری جو ہو اس پر دوا تھوڑی تلخ لینی پڑتے, کچھ اس قسم کی انہوں نے الفاظ کا استعمال کیا تھا. آپ کو لگتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ اپنے رویے میں لچک دکھائیں گے جب 50 سے زائد ممالک کے سربراہان یا جو عہدیداران ہیں وہ ان سے رابطہ کریں گے؟ دیکھیں سوال یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ہوا کیا ہے, مطلب کوئی ایسی اتنی بڑی پوری دنیا میں جو بچال آیا, اصل سوال تو ہے کہ اس کا جواب پہلے ڈھونڈا جائے. تو جس کا نام ڈونلڈ ٹرمپ ہے یہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ہے. اس وقت جو امریکن پریزیڈنٹ ہے وہ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا مقروض ہے. 38 ٹریلین ڈالر کا قرضہ ہے امریکہ پہ, اور $1 ٹریلین میں 1,000 بلین ڈالر ہوتے ہیں. پاکستان دنیا کی 5ویں بڑی پاپولیشن ہے, اور پاکستان کی ایک سال کی ٹوٹل پیداوار رضی بیٹھے یہ کریکٹ کر دے گا وہ 350 سے 400 بلین ڈالر ہے. مطلب دنیا کی 5ویں بڑی ہم پاپولیشن ہے, اور ہماری ٹوٹل ورتھ جو سال کی ہوتی ہے وہ 400 بلین ڈالر کے قریب ہے, اور اس کا جو قرضہ ہے وہ ہے 36,000 بلین ڈالر. اس کا سود جو ایک سال کا ہے وہ 2,000 بلین ڈالر کا وہ سود دیتا ہے. تو اس کے گلے میں پھندا پڑ چکا ہوا ہے, جو اصل چیز پہ دنیا سوچ ہی نہیں رہی. لڑائی اس وقت یہ ہو رہی ہے کہ امریکہ ایک فری اکانومی تھی, بڑا شور پڑا 89 میں جی اینڈ آف ہسٹری ہو گئی, فری مارکیٹ جیت گئی, کیپٹلسٹ جیت گیا ٹھیک ہو گیا. 25-30 سال میں پتہ یہ چلا ہے کہ چائنا کی جو سینٹرلائزڈ اکانومی تھی نا, جس کو آپ سوشلسٹ کنٹرولڈ اکانومی کہتے ہیں, وہ اتنی خوفناک گرو کر گئی ہے کہ وہ امریکہ آمنے سامنے آ گئے ہیں. میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں, مگر میں چھوٹا موٹا, میں بھی رضی کے ساتھ آپ نے کامرس رپورٹنگ کی ہے تو تھوڑی سی سینس ڈیولپ ہے. میں سمجھتا ہوں اس میں ڈیفینیٹلی پاکستان کے لیے اپرچونٹیز ہیں. مطلب کل میں دیکھ رہا تھا کہ امریکہ کا رپڑ پڑ گیا, امریکہ میں جو کسان وغیرہ ہیں, جو چائنا جو ان کا ٹریڈ کا ایشو ہے, اس میں آپ کا کون آتا ہے سٹا جس کو ہم بولتے ہیں, بے شمار چیزیں, ان کی لڑائی سے میں دیکھ رہا تھا پاکستان کے لیے اتنی گولڈن اپرچونٹیز بن رہی ہے جس کی حد ہی کوئی نہیں. کیونکہ ہم تو نہ ہیرو میں نہ مطلب ٹاپ پہ تو آتے نہیں ہیں, ہم تو بڑے آرام سے کارنر لگے ہوئے ہیں. امریکہ سے کوئی 6 بلین ڈالر 7 بلین ڈالر کی ہماری کہانی ہے, جس کو ہم 3-4 بلین ڈالر روڈ بڑھا سکتے ہیں. پھر اگر ہم اپنے کمپیٹیٹر پہ چلے, سری لنکا سے, سری لنکا والا سین ہے پاکستان کے لیے ان مین وائل سچویشن. اچھا لاسٹ ناٹ دا لیسٹ, پاکستان کے لیے جو سب سے بڑی گولڈ مائن بنی ہے, جو لاٹری نکلی ہے, ایک تو آج نکلی ہے کہ رضی کو گوشت کی جو مسنگ ہوئی ہے اس کے لیے میں اس سے افسوس کرتا ہوں جو کھانا نہیں کھایا اس نے. مگر جو پاکستان کے لیے اچھی خبر ہے وہ یہ ہے کہ دنیا میں تیل جو نیچے آ رہا ہے, اس کا مطلب ہے پاکستان مجھے لگتا ہے آرام سے سال میں 1 بلین ڈالر بچا لے گا. تو یہ کرائسس تو پاکستان کے حق میں جا رہا ہے. لیکن ڈیپینڈ یہ کرتا ہے ملک صاحب, ڈیپینڈ یہ کرتا ہے کہ ہماری جو کیا کہتے ہیں حکومت ہے وہ فیصلے کیسے کرتی ہے, کیونکہ اپرچونٹیز تو ہمیں ماضی میں بھی بہت ساری ملتی رہی ہیں, لیکن اچھا دانشمند فیصلے کرنے والا جو شخص ہوتا ہے نا وہ وہی ہوتا ہے کہ جو موقع دیکھ کے چوکا مار دے. بریگیڈیئر صاحب, جس طریقے سے بھی ملک صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہاں پر اپرچونٹیز کھل گئی ہیں, میں 2 گیٹ ویز کے حوالے سے بھی یہاں پر بات کرنا چاہوں گی. کہا جا رہا ہے کہ چند روز میں 2 امریکی وفد جو ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں. ایک آ رہا ہے کوئی 8 سے 10 اپریل کے درمیان, ایک آ رہا ہے جی 10 سے 15 اپریل کے درمیان. اچھا, یہ جو دوسرا ڈیلیگیشن ہے جو 10 سے 15 والا ہے, اس میں کہا جا رہا ہے کہ معیشت, تجارت, دفاعی اور عسکری تعلقات اور اہم امور پر جو ہے وہ اس ایجنڈے کا حصہ ہوں گے, جبکہ جو اس سے پہلے آنے والا ہے وہ اینٹی ٹیررزم کوآپریشن کے حوالے سے جو قیادت ہے نا اس کے درمیان اعتماد سازی کو فروغ دینے کے حوالے سے اور تعاون کے حوالے سے ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ 2 ایسی اپرچونٹیز ہو سکتی ہیں کہ پاکستان لگے ہاتھ ٹیرف کے حوالے سے بھی بات کر لے اور مین وائل کچھ نہ کچھ گین کر لے امریکہ سے؟ دیکھیں بالکل ڈیفینیٹلی یہ جو 8 سے 9 کانفرنس ہو رہی ہے اس میں بھی امریکن وفد آ رہا ہے, لیکن یہ بزنس اورینٹیڈ ہے, کیونکہ اس میں مائنز اور منرل فورم جو بہت امپورٹنٹ ہے, دنیا سے سارے انویسٹرز آ رہے ہیں جو گولڈ میں منرلز میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں. سعودی ڈیلیگیشن آ رہے ہیں, امریکہ سے آ رہے ہیں, بہت ملکوں ممالک سے 50 ممالک سے آ رہے ہیں لوگ. ایون آئی ایم آلسو اٹینڈنگ ٹمارو. بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں ایک تو پہلے یہ بات ہے کہ وی آل نیو کہ ہی از گوئنگ ٹو پٹ ٹیرفس آن ایوری کنٹری. ہم نے اپنی کیا ہوم ورک کیا تھا
کیا نومبر دسمبر میں بیٹھ کے ہم نے فائنل کر لیا تھا کہ یہ 3 آپشنز ہیں, اگر وہ ٹیرف لگاتے ہیں تو واٹ وی ہیو اے کاؤنٹر میئرز. ہم نے اپنی پلاننگ کی تھی, اسٹاک ایکسچینج ہماری ڈاؤن ہوتی ہے اور اگر ہوگی اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے, کانفیڈنس کیسے ری بلڈ کرنا ہے. ہماری پرابلم یہ ہے کہ وین وی آر ان ٹربل دین وی اسٹارٹ پلاننگ. یہ ہمیں 2-3 مہینے پہلے کرنا چاہیے. جو ہم فوج میں سب یہی کرتے ہیں کہ پلان آلویز اہیڈ. جو پلاننگ ہماری ہوتی ہے دشمن کے خلاف بھی ہوتی ہے. اٹس مور امپورٹنٹ. لائک کوئی اگر ٹیررزم کے لیے بھی آ رہا ہے اور دوسرے ڈیلیگیشن بھی, آئی ایم شیور کہ پورا ہوم آف فارن آفس نے, منسٹر آف انٹیریئر نے, منسٹر فائنانس نے اور ایون ڈیفینس فورسز نے اپنا پورا ورک آؤٹ کیا ہوگا کہ ہمیں کیا پرابلمز ہیں, ہمیں انڈیا سے کیا ٹیررزم کی پرابلم ہے, کیسے امریکہ کو ہم نے کہنا ہے کہ انڈیا کو آپ کنٹرول کریں, جو وہ کابل میں جا کے بی ایل اے, بی ایل ایف, بی این اے, مجید بریگیڈ, خارجیوں کو, پھر آئیس کو کیسے سپورٹ کر, ہمیں اس کے لیے کیا پرابلم ہو رہی ہیں. یو لیفٹ لاٹ آف ویپنز ایمونیشن, 7 لاکھ سے زیادہ رائفل چھوڑ کے گئے ہیں. بالکل. پھر افغانیوں کو جس طریقے سے پاکستانی حکومت جو ہے وہ واپس افغانستان بھیج رہی ہے, وہ بھی پروسیجر جاری ہے. اس میں سب بڑی بات دیکھیں, وین ایور دا نگراں وزیر داخلہ سندھ میں اور اس وقت انٹیریئر منسٹری نے, فیڈرل نے ڈیسائیڈ کیا تھا, ہم نے کو 1.5 لاکھ کراچی سے سندھ سے نکالے تھے, 6 لاکھ کے قریب فیڈرل گورنمنٹ سے, 7.5 لاکھ ہم نے وہ افغانیوں کو بھیجا تھا. ناؤ وی شوڈ سے کہ آپ کے جو 50,000 جو آپ نے کانٹریکٹر پاکستان میں ٹرانزٹ میں چھوڑے ہوئے ہیں, ان کا تو حل نکالیں. ٹیک دیم, یا ان کو افغانستان واپس بھیجیں, یا آپ امریکہ لے کے جائیں, یورپین یونین میں لے کے جائیں. ٹیک اینی ویئر, بٹ دے کانٹ بی پارٹ آف پاکستان. سیکنڈ, جو آپ اتنی مائگریشن ہوئی 2021 کے بعد, وہ ہم کس طریقے سے ایک 1 ملین کے قریب ہوئے ہیں, ان کو ہم نے واپس کریں. دیر افغان نیشنلز, دیر فارنرز, چاہے پشتونز ہیں, پشتون پاکستانی پشتون اور پاکستانی نیشنلز, دیر دا فارنرز. اس کے لیے جو وہاں پر چھوڑ کے گئے ویپن ایمونیشن, ہمیں دہشت گردی ہماری بڑھ گئی ہے. ہمارے اتنے فوجی سویلین شہید ہو رہے ہیں, $1.5 بلین کا ہم اکنامک لاس کر رہے ہیں. اس کے باوجود آپ ہمیں دیکھتے ہیں انڈیا کے نہیں بگڑ صاحب, نو مائی پوائنٹ از جو بھی ملک صاحب ابھی فرما رہے تھے کہ ہمارے پاس ابھی بھی اپرچونٹی موجود ہے. آپ نے کہا نا ویسے تو تیاری ہماری بہت پہلے سے ہونی چاہیے تھی, لیکن پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ حالات ایسے ہیں کہ پاکستان ان حالات کے اندر رہتے ہوئے ہی اپنے لیے کوئی نہ کوئی بارگیننگ چپ جو ہے وہ یوز کر سکتا ہے. بالکل کر بھی سکتے اور کرنی بھی چاہیے, کیونکہ جب یہ ڈیلیگیشن آئیں گے, we must tell them how much we are suffering, اور اس میں we can get some relaxation in tariffs کے اندر بھی ہم ان سے بہتر کر سکتے, کیونکہ ultimately he will have to کہیں نہ کہیں اس کو کم کرنے پڑیں گے ٹیرف. اس طریقے سے پوری دنیا میں ایک بھونچال آ گیا ہے, تو یہ اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے. ٹھیک ہے. انور رضا صاحب, کیا لگتا ہے آپ کو, کیا ایکسپیکٹ کر رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ, دنیا کے رد عمل کا تو ان کو آئیڈیا ہوگا کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حد تک, لیکن وہ آپ عموماً آپ ایک مثال بھی ہمیشہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کی کوشش ہوتی ہے کہ پہلے کچھ ایسا فیصلہ کریں کہ جس کے بعد جب سامنے والا گھٹنوں پر آ جائے پھر وہ اپنے کچھ نہ کچھ تحفظات یا اپنے کچھ نہ کچھ سفارشات جو ہیں وہ آگے دھکے رہ کے منواتے ہیں. اور پھر طاہر ملک صاحب ایک بات کر رہے تھے کہ جس طریقے سے خلیجی ممالک میں بھی اسٹاک ایکسچینج کو کریش ہوتے ہوئے دیکھا گیا, اور جس طریقے سے تیل کی قیمتوں میں واضح کمی نظر آئی, پاکستان اگر اس چیز کو یوٹیلائز کر لے تو وہ سال میں 2 مرتبہ تیل کی قیمتوں میں کمی لا سکتا ہے. ایسا پاسبل ہے, آپ کو لگتا ہے؟ بہت شکریہ زریاب. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ امریکہ کے ساتھ پاکستان کا جو تجارتی حجم ہے, جو ایکسپورٹس ہیں وہ کتنی ہیں, اور دوسری یہ بات بالکل طاہر ملک صاحب کی درست ہے کہ اس میں بڑی اپرچونٹیز ہیں. آپ اپنی جو مصنوعات ہے اس میں مزید اضافہ کر سکتے ہیں 4 سے 5 بلین کا, اور یہ پاکستان کے لیے, پاکستان کی جو تاجر برادری ہے اور جو ایکسپورٹرز ہیں ان کے لیے ایک اچھی اپرچونٹی ہے. دوسری بات ڈیفینیٹلی جو 50 سے زائد ممالک ہیں انہوں نے ٹیرف کی کمی کے حوالے سے امریکی صدر سے جو رابطہ کیا, پاکستان بھی ان میں شامل ہے. ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ آپ نے جو بات کی کہ تیل کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے پاکستان اس میں 2 دفعہ سال میں کم کر سکتا ہے. دیکھیے پاکستان کرتا کیا ہے, تیل کی قیمتوں میں کمی کو بالکل جو ہوتی ہے اونٹ میں زیرے کے برابر وہ کرتا ہے, ہونا یہ چاہیے زیرے کے برابر ہوتا ہے, کیونکہ دیکھیے وہ جو پیسے ہوتے ہیں وہ کسی اور ہیڈ میں گورنمنٹ استعمال کر لیتی ہے. عوام کو اس طرح ریلیف نہیں ملتا, تاجر کو اس طرح ریلیف نہیں ملتا, جو انویسٹرز ہوتے ہیں ان کو اس طرح ریلیف نہیں ملتا جس طرح ملنا چاہیے. اب پاکستان کو اس ٹیرف میں کمی کے حوالے سے جو مذاکرات کرنے ہیں وہ اپنی جگہ پر, لیکن
कम अज़ कम एक्सपोर्टर्स को इतना फैसिलिटेट कीजिए कि वो अपनी जो गुड्स हैं वो अमेरिका में भिजवा सके। हमने देखना यह है कि खित्ते के जो बाकी ममालिक है वहाँ पर टैरिफ कितना लगाया गया है। पाकिस्तान को तो देखना है, पाकिस्तान तो पहले ही उसकी जो एक्सपोर्ट्स है वो बहुत ज़्यादा कम है, इसको बढ़ाना होगा। इसको बढ़ाने के लिए पाकिस्तान को इसे अपॉर्चुनिटी के तौर पर लेना होगा। इसमें अगर गवर्नमेंट जो है वो एक्सपोर्टर्स को और जो बिजनेसमैन हैं उनको फैसिलिटेट करे, बिजली की कीमतों के हवाले से जो कि कमी की गई है, इस तरह गैस की कीमतों में कमी के हवाले से, तो मैं समझता हूं कि जो बिजनेसमैन हैं पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स जो हैं वो अपनी गुड्स जो हैं वो अमेरिकी मार्केट में भेज सकते हैं और इस अपॉर्चुनिटी से फायदा हासिल कर सकते हैं। आने वाले डेलीगेट्स जो है वहां पर पाकिस्तान ये नुक्ता उठा सकता है या बेहतर होगा कि पाकिस्तानी हुकूमत जो है वो एक डेलीगेशन अमेरिका भेजे ही भेजे? देखिए, डेलीगेशन तो अमेरिका जाएगा जो वहां पर मुज़ाकरात करेगा बाज़ाब्ता तौर पर, एक जो दो ममालिक के दरमियान होंगे। लेकिन यहाँ पर जो डेलीगेशंस आ रहे हैं डेफिनेटली यहाँ पर पाकिस्तान उनसे बात करेगा, पाकिस्तान जो यहाँ पर मसाइल हैं उनके बारे में बताएगा। देखिए ना, पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर कंट्री है लेकिन उसके साथ साथ हमारी जो सनत है वो बिल्कुल बैठी हुई है और इस दौरान हम अपनी अगर सनत को बेहतर करना चाहते हैं तो उसके लिए गवर्नमेंट को अपने जो एक्सपोर्टर्स हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, उनको फैसिलिटेट करना है। उनको जब फैसिलिटेट करेंगे, लेट्स सपोज आप बिजली और गैस की कीमतों में कमी करेंगे तो सनत का पहिया चलेगा, रोजगार भी आएगा, आपकी जो गुड्स हैं वो दुनिया भर में जाएगी। मैं समझता हूं कि हमें खित्ते के उन ममालिक को देखना चाहिए कि जहां पर टैरिफ लगा और वहां पर एशिया के दीगर ममालिक में भी थोड़ी सी नजरसानी हमें करनी होगी। एक मैं साजिश की निशानदेही कर दूं जो अभी ताहिर मलिक ने की है। ये चाह रहे हैं कि पेट्रोल की प्राइसेस कम हो और कम प्राइस के ऊपर कम टैक्स इकट्ठा हो, गवर्नमेंट को आईएमएफ की तरफ से झाड़ें पड़े और एफबीआर के अफसरों को काम करना पड़े। भाई, एफबीआर के अफसरों को हमने 1000 गाड़ियां अभी खरीद के दी हैं, उन्होंने अभी उसकी रनिंग पूरी नहीं की। आप चाह रहे हैं कि वो काम करें, पेट्रोल की प्राइसेस नीचे नहीं आएंगी क्योंकि टैक्स की कलेक्शन कम हो जाएगी भाईजान। इसलिए ये आप साजिश ना करें कि एफबीआर के लोगों को काम करना पड़े। रज़ी साहब, ये ख्वाहिश जरूर हो सकती है और ये हर पाकिस्तानी की छोटी छोटी सी ख्वाहिशों में से ख्वाहिश है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपको फिर से ज्वाइन करेंगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक वंस अगेन। ब्रेक के बाद कुछ बात कर लेते हैं मुल्क की सियासी मंजरनामे की। और सियासी मंजरनामे में सबसे पहले बात होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, क्योंकि बस मुल्क की अगर एक तरीके से समझा सबसे बड़ी सियासी जमात है, तो वहाँ पर जो सियासी अदम इस्तेहकाम है वो भी सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है। एक्सपेक्टेशंस तो ये थी कि फर्स्ट वर्किंग मंडे है तो शायद कि कोई ग्रैंड अपोजिशन अलायंस जो है वो हरकत में आएगा और हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटी बज जाएगी। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि जो अपने अंदर पार्टी के मुख्तलिफ इख्तलाफात हैं उसकी वजह से पार्टी जो है बहुत सफ़र कर रही है। और इसकी वजह से न सिर्फ पार्टी के लोग सफ़र कर रहे हैं बल्कि कहीं ना कहीं तो सवाल ये भी उठता है कि क्या अली मीन गंडापुर साहब की अपनी कुर्सी तो ख़तरे में नहीं पड़ने जा रही। अनवर साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये इस्लामाबाद में बैठकर केपीके से आने वाली खबरें क्या बताती हैं, पिंडी की अपनी जो खबरें हैं वो क्या कहती हैं, क्योंकि अली मीन गंडापुर साहब ने एक बयान तो दे दिया लेकिन बयान देने के बाद वो खुद भी फंस से गए हैं। ज़रिया, अभी कौमी असम्बली का इजलास था और प्रेस गैलरी में अपोजिशन के तमाम लोग मौजूद थे। पीटीआई की मैं बात कर रहा हूँ, तो मैंने वहाँ पर एक चीज़ नोट की बीइंग ए जर्नलिस्ट, तो वहाँ पर जितने लोग थे, जितनी शख्सियात थी, 7 से 8 लोग थे और सब के सब लीडर थे और सबके दरमियान कोई कोऑर्डिनेशन नहीं था। एक बात तो ये है। और दूसरी बात देखिए कि मैं जिन हालात से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुजर रही है, मुझे लगता यह है कि हुकूमत को किसी किस्म का कोई भी इशू, कोई मसला नहीं होगा। उसकी वजह क्या है कि इनके अंदरूनी इख्तलाफात इतने बढ़ चुके हैं कि जिसकी वजह से पार्टी के अंदर के लोग जो हैं वो हुकूमत के लोगों से भी मिलते हैं और इस्टेब्लिशमेंट से भी बात करते हैं। आप ज़रा गौर कीजिएगा कि हर शख्स जो है वो भांत भांत की बोली बोल रहा होता है और कोई भी लीडरशिप की जो है एक कमी है यहाँ पर। ना तो गौर साहब की बात सुनी जाती है और ना ही किसी और लीडर की बात सुनी जाती है। जो शख्स जिसके मुंह में जो बात आती है वो करता है। ना तो मौके की नज़ाकत को देखते हैं, ना वह हालात देखते हैं। आप देखिए कि अली अमीन गंडापुर के बयान से जो सीनियर क़यादत है, जो मौलाना फजल रहमान के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं, जो मुज़ाकरात कर रहे हैं, ग्रैंड अलायंस की बात कर रहे हैं, वो लोग नाराज़ हैं। जो वहाँ पर गुड गवर्नेंस की बात करते थे तैमूर झगड़ा, वो सीएम से नाराज़ हैं, वो बात करते हैं। ये पार्टी के अंदर भी बात की जाती है और पार्टी के बाहर भी ये बातें की जाती हैं जो मीडिया की जीनत बनती हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को न सिर्फ नुकसान पहुँच रहा है, वो पोलिटिकली कमज़ोर होते चले जा रहे हैं। अब मौलाना फजल रहमान साहब ने अपनी मरकज़ी मजलिस आमला से बात करने के बाद 15 अप्रैल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जवाब देना है कि उन्होंने इस तहरीक का हिस्सा बनना है या नहीं बनना। अगर 15 अप्रैल तक यही सिचुएशन रही पार्टी के अंदर अंदरूनी इख्तलाफात की, तो मौलाना के लिए फैसला करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। जाहिर सी बात, जब पार्टी खुद मुत्तहिद नहीं है तो मौलाना ऐसी पार्टी के साथ इंगेज होकर क्यों आगे बढ़ेंगे? ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। देखिए, मौलाना बड़े
زیرک اور سمجھدار سیاستدان ہیں، وہ ہر بات کو بڑے ناپ تول کر کرتے ہیں اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ کوئی ایسی لوز بال نہ دیجیے جس سے ان کی جماعت کو یا انہیں کوئی نقصان پہنچے، اس لیے وہ بڑا دھیرے دھیرے آرام سے سوچ سمجھ کر پاکستان تحریک انصاف کو کھلا رہے ہیں، اور اس سے حکومت اپنا ان کا جو وزن ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے حکومت کی نظر میں اور اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں۔ ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب، ابھی انور رضا فرما رہے تھے کہ جو اندرونی اختلافات کا شکار جس حد تک پاکستان تحریک انصاف ہے، اس سے حکومت کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے۔ میرا سوال کیوں میں اس لیے ہے کیونکہ ابھی ویکینڈ پر یہ خبر سامنے آئی کہ بانی پی ٹی آئی سے جیل کے اندر کچھ لوگوں کی ملاقات ہوئی، اور یہ جو چند لوگ تھے یہ پاکستان کے رہائشی نہیں تھے، یہ امریکہ میں رہنے والے پاکستان کے وہ لوگ ہیں جو کہ بانی پی ٹی آئی کے لیے وہاں پر کیمپیننگ کرتے رہے ہیں، وہاں پہ موومنٹس چلاتے رہے ہیں ان کی رہائی کو لے کر۔ تو یہ حکومت کے لیے باعث پریشانی واقعی نہیں ہے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ رمضان کے مہینے میں پارٹی تمام اختلافات ختم کرے گی، باہمی تنازعات ختم کرے گی، چپکلش ختم کرے گی، آپس میں مل بیٹھ کے ایک لائحہ عمل بنائیں گے، دے ول شو مور اسٹرینتھ یونٹی، تاکہ یہ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو یہ کنونس کر سکے کہ ناؤ وی اسٹینڈ یونائٹیڈ اینڈ ناؤ وی آر ویری اسٹرانگ، ہم بالکل اب تیاری تحریک چلانے کے لیے اور آپ ہمارے پاس آئیں۔ ان انوائرمنٹ میں انہوں نے بہت آسان کر دیا گورنمنٹ پاکستان کا، دے آر ناٹ پش ناؤ، انہوں نے میرے خیال میں بانی پی ڈی کو بالکل کارنر سے لگا دیا، دے ہیو نو تھریٹ فرام گورنمنٹ سائڈ۔ آپس میں دیکھ لیں جس کی الزام تراشی ہو رہی ہے، مجھے بتائیے کہ یہ امین گنڈا پور صاحب کو کوئی ضرورت نہیں تو اگر میری بات سنیں بریگیڈیئر صاحب، اگر بالکل ہی دیوار سے بانی پی ٹی آئی کو لگا دیا گیا ہوتا تو میں یہی تو عرض کر رہی ہوں کہ پھر کیسے امریکہ سے آئے گا ایک ڈیلیگیشن جو ہے وہ اڈیالہ جیل گیا اور ان سے ملاقات ہوئی، اور کچھ مزید سینئر عہدیدار کا بھی ذکر کیا جا رہا ہے، لیکن سیغہ راست میں رکھا گیا ہے ان کا ڈیزگنیشن بھی، ان کا عہدہ اور ان کے دیگر معاملات کو۔ دیکھیں، وہاں سے امریکہ سے آ رہے ہیں جو لوگ، ان کو کیا پتا کہ یہ اندرونی حالات ان کے آپ کی پارٹی کے کیا چل رہے ہیں۔ اب ان کو پتہ چلا ہوگا کہ وی ویسٹڈ اے ٹائم ٹو ہیو کم آل دی فرام امریکہ اور میٹنگ کر کے جا رہے ہیں، کیونکہ جو چاہتے تھے وہ میرے خیال میں بی دے ٹاک مور اباؤٹ کہ وہاں پر امریکہ میں جا کے انہوں نے کیا بات کرنی ہے، امریکن ایڈمنسٹریشن کو کیا بات کرنی ہے، ان کو کیسے کنونس کرنا ہے، کوئی بینیفٹ ڈرا کرنا ہے بانی پی ٹی اے کے لیے۔ لیکن جس انوائرمنٹ میں اس وقت جا رہے ہیں، میں تو حیران ہو رہا ہوں، پارٹی لیس لیڈرشپ ہے، وہ ان کے ایک بانی کے قید کے اندر ہیں، اس کے بعد آپس میں لائرز زیادہ نکلے ہوئے ہیں، پولیٹیکل لیڈرز ہیں نہیں جو پولیٹیکل ایک کنسنسس کریٹ کرتے ہیں۔ آپ نے کیسر صاحب کو بھی اس میں رگڑ دیا، دوسرے دو لیڈرز کو اور کر دیا، تیمور جھگڑا کا پہلے جھگڑا چل رہا ہے، اکبر جنید صاحب جو نئے آئے تھے جنید کو، وہ ابھی کیا کریں گے، وہ تو لکس کے ان کا کنٹرول نہیں ہو سکا۔ اس سے بہتر علی انجمن گنڈا پہ تھے جو چیف منسٹر بھی تھے، ہولڈ کر کے رکھا ہوا تھا۔ تو میرے خیال میں اس وقت سب سے زیادہ پارٹی کو نقصان ہوا۔ اب تحریک تو بھول جائیں، ایٹ لیسٹ آئی فیل کہ 15 کو مولانا نے کہنا جی کہ کوئی ایکسکیوز بنا دیں گے، اور تحریک کوئی نہیں، بالکل ختم کر دی۔ چلیں یہ آپ کا تجزیہ ہے، میں ذرا ملک صاحب سے بھی بات کر لوں۔ ملک صاحب، یہاں پہ دو باتیں میں نے آپ سے جانی، ایک تو یہ کہ جیسے بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ پارٹی لیس لیڈر ہو جب، تو کیا کہتے ہیں وہاں پہ سچویشن جو ہے نا وہ تھوڑی سی خراب ہو جاتی ہے کیونکہ کوئی ہے نہیں وہاں پہ لیڈرشپ لینے والا۔ لیکن ابھی آپ نے ویکینڈ پہ دیکھا ہوگا مراد سعید صاحب منظر عام پر آئے، گو کہ وہ ان پرسن وہاں پر موجود نہیں تھے، لیکن پھر بھی ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے ریکارڈڈ خطاب ضرور کیا۔ آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں مراد سعید جو ہے وہ کوئی موومنٹ کا آغاز باقاعدہ طور پر کر سکتے ہیں اور ایک اچھا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دوسرا یہ بھی کہ وہ جو لوگ آئے تھے بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ملنے کے لیے، ان کو ایک میسج کنوے کیا گیا کہ جو سوشل میڈیا کا کردار ہے اور جو باہر بیٹھے صحافی حضرات ہیں ذرا ان کو لگام دی جائے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بھی بانی پی ٹی آئی کی رہائی میں سوشل میڈیا بھی ایک بہت بڑی رکاوٹ بنا ہوا ہے؟ دیکھیں، خان صاحب کی جو اسٹرینتھ تھی نا وہی ان کے لیے مسئلہ بنی ہوئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی جو سب سے بڑی اسٹرینتھ تھی وہ پاپولیرٹی ہے۔ اس نے طاقت کو للکارا، اس نے اسٹیبلشمنٹ کو للکارا، اس نظام کو للکارا، کرپشن کے خلاف کھڑا ہوا۔ وہ الگ بات ہے کہ پہلے 2 سال ایک ہی کیسٹ چلتی تھی کہ ہم ایک پیج پہ ہیں، اسی پیج سے پیچھے پہ گیا۔ اب لڑائی اصل میں ہے کیا، جو چیز سمجھنے والی ہے، جو اللہ کرے کہ عمران خان کو سمجھ آ جائے، ویسے آنی نہیں سمجھ اس کو۔ وہ پرابلم یہ ہے کہ آپ کا خیال تھا کہ یہ جو ایکس ہے، یہ جو سوشل میڈیا ہے نا، مجھے تو اچھی طرح یاد ہے کہ یہاں اس طرح کے ٹویٹس میں نے دیکھے تھے کہ بس ایک ٹویٹس کریں گے کہ زمان پاک آ جاؤ تو 2 لاکھ لوگ اکٹھے ہو جائیں گے تو گرفتاری نہیں ہوگی۔ تو آپ نے اتنی چائلڈش اپروچ لی
کہ لوگ جو ہیں وہ یوٹیوب پہ یا یہ جو یوٹیوبر ہیں یہ پاکستان میں ریولوشن لے آئیں گے. تو اگر آپ نے ریولوشن لانا ہے تو دنیا میں ہر ملک میں 10-15 یوٹیوبر نکل سکتے ہیں جو انقلاب لے ہیں, تو وہ یوٹیوبر انٹرٹینمنٹ ہی کر سکتے ہیں, ان کا یہی کام ہے. اب ہاں اسی پھندے میں پھنس گیا. اصل میں پرابلم یہ ہے کہ آپ کے پاس جو پاپولیرٹی تھی آپ نے اس کو پولیٹیکلی آرگنائز نہیں کیا. واٹ از آرمی؟ آرمی کی اسٹرینتھ کیا ہوتی ہے؟ آرمی کی, میرے پاس بریگیڈیئر بیٹلین سے پوچھ لیں, ان کی صرف ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے, وہ ہے آرگنائزیشن. ان کو پتا ہوتا ہے کہ جو بریگیڈیئر نے بات کہنی ہے وہ کرنل نے سننی ہے, کرنل نے میجر کو کہنی ہے. ان کی پاور بندوق نہیں ہوتی, گولی نہیں ہوتی. ہو سکتا ہے کسی بھی سوسائٹی میں آپ فوج سے زیادہ اسلحہ ان کو دے دیں, مگر 7 لاکھ لوگوں کی اسٹرینتھ اسلحہ نہیں ہوتا, ان کی آرگنائزیشن ہوتی ہے. تو پی ٹی آئی کا سب سے بڑا جو خان کا, کیونکہ میں تھوڑی سی ہسٹری میں جانا پڑ جائے گا, میں خان کی جو بیس تھی تب میں نے کور کیا ہوا ہے. عمران خان میں ہمیشہ یہ فلور ہے آرگنائزیشن کا. اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ پاپولیرٹی سامنے, یہ پاپولیرٹی بھی نہیں سنبھال سکے اور اس نظام کو بھی نہیں سمجھ سکے. ان کا خیال تھا کہ یہ جو نظام ہے جس نے ذوالفقار علی بھٹو جیسے ورلڈ کلاس لیڈر کو 2.5 سال کال کوٹری میں رکھا, اس نظام نے ابھی تک 72 سال میں ایک وزیر اعظم پاکستان نہیں ہے جو ووٹ سے آیا ہو, ووٹ سے گیا ہو. اس کو یوٹیوب سے ہٹا لیں گے, یوٹیوب پہ کر کے دکھاؤ. جیل میں رہیں گے, آپ کو نہیں لگتا ہے کہ ان کی جو پاپولیرٹی ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا, نو میٹر واٹ کے پارٹی کے اندر اختلافات کیا ہیں کیا نہیں ہے؟ کیونکہ یہ بات آپ خود بھی مانتے ہوں گے کسی حد تک کہ فیصلہ جو بھی ہوگا یا جو بھی ایک لیڈرشپ ہے وہ بانی پی ٹی آئی ہی تصور کی جاتے ہیں. وہ صحیح ہے نا, تو آپ دوسری طرف چلے جائیں, آپ کسی طرح گیو اینڈ ٹیک کر کے صرف ایک کام کریں, آپ الیکشن انشور کرائیں. آپ اچھا امریکہ سے, افریقہ سے, امریکہ سے, ویتنام سے ایک ہی کام کریں. آپ کے جی 5 سال لے لیں, 3 سال لے لیں, اسٹیبلشمنٹ سے بھی نہ لڑیں. آپ کے جی ہمیں ایک فیئر الیکشن کا ایک چانس دیں, دیکھو ہوپ پیدا کرے. اب لڑتے جا رہے ہیں, ہر دن میں آپ اس نظام کے حق میں جا رہے ہیں. اس نظام کی لاٹری نکال دی ہے عمران خان نے, کیونکہ آپ کے یوٹیوبر بھی تھک گئے ہیں, آپ کی یوتھ بھی تھک گئی ہے, اور رضی بھی ویلاگ کر کے تھک گیا, ہم سن کے تھک گئے, سارے تھک گئے اور سارے کہتے ہیں یار ٹھیک ہے ملک صاحب, پوائنٹ آپ کا آ گیا. مجھے بار بار کہا جا رہا ہے کہ بریک کی طرف جانا, تو ذرا میں دائروں میں پھنس گیا پورا پاکستان. اچھا رضی صاحب, آپ کیا فورسی کر رہے ہیں آپ؟ کیونکہ کل جو میں بھی مراد سعید صاحب کے بھی ویڈیو لنک کے خطاب کے حوالے سے بات کر رہی تھی, انہوں نے کہا کہ وی ول فائٹ. تو آپ کو لگتا ہے کوئی ریولوشنری لیڈر کے طور پر وہ آ سکتے ہیں؟ کیونکہ جب باقی لوگ تھک گئے ہیں کیمپیننگ کرتے کرتے یا موومنٹ چلاتے چلاتے, اب اگر مراد سعید آگے آتے ہیں تو معاملات تھوڑے بہت بہتر ہو سکتے ہیں. اور دوسرا یہ بھی کہ ابھی سر میں جو بات کر رہی تھی کہ بانی پی ٹی آئی سے امریکہ سے آئے ہوئے لوگوں کی ملاقات ہوگی, ایک وفد آ کے مل گیا, وہ جو بہنیں ان کی باہر کھڑی ہیں کورٹ کے آرڈرز لے کر, وہ ان سے ملاقات نہیں کروانے دی جا رہی, یہ ماجرا سمجھ نہیں آ رہا. دیکھیے یہ ملاقات تو ٹوٹل ڈینائل ہے جی دوسری طرف سے, کہ کوئی ایسی ملاقات نہیں ہوئی بانی پی ٹی آئی سے. کچھ پیغامات کا تبادلہ ہوا ہے ان لوگوں کے ذریعے جو بانی پی ٹی آئی سے ملنے گئے تھے. یہ لوگ ملنے آئے تھے, آرمی چیف کے لیے ان کی والدہ کی وفات تھی, اس کے لیے افسوس کے بہانے ملنا چاہتے تھے, اس کے لیے بھی وقت نہیں دیا گیا. مجھے کم از کم یہی بتایا گیا ذمہ دار رائے کی طرف سے. دیکھیے ایک ویڈیو نہیں گھوم رہی اس وقت میڈیا کے اوپر, 3 ویڈیوز گھوم رہی ہیں. ایک اعظم سواتی صاحب کی ہے, اور ایک علی امین گنڈا پور صاحب کی ہے, اور ایک مراد سعید صاحب کی ہے. اعظم سواتی صاحب اور گنڈا پور کے ذریعے عمران خان نے اپنا 2 بیانیے جو ہے نا وہ بلڈوز کیے ہیں. ایک تو 26 مئی کو گولی کیوں چلائی, انہوں نے کہا وہ تو مذاق تھا, ٹھیک ہے نا, وہ تو میرا سیاسی بیان تھا, وہ تو ہمارا سیاسی بیان تھا, وہ بیانیہ بلڈوز کیا ہے. اور دوسرا ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان کا بیانیہ جو ہے وہ بلڈوز کیا ہے جناب اعظم سواتی نے, یہ کہہ کے کہ میں تو پہلے دن سے منتیں کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور جناب بیگ صاحب کو بھی درمیان میں ڈال کے میں نے منتیں کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے میری بےزتی کی. یہ 2 بیانیے انہوں نے کر دیے بلڈوز. یعنی ایک طرف سے انہوں نے لگا دیا وقاص کو اور وسیم کو باؤلنگ کے اوپر, اور دوسری طرف سے وہ عبد القادر کو اور سوئنگ بالنگ پہ لے آئے. اور وہ سوئنگ بالنگ کیا ہے, وہ سوئنگ بالنگ ہے مراد سعید صاحب, کہ جناب اب لڑائی ہے تو لڑائی صحیح, ہم نہیں چھوڑیں گے, بڑکیں یہ وہ. دیکھیے وہ اپنی اسٹریٹجی کے مطابق ٹھیک جا رہے ہیں, کوئی ان فائٹ میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ وہاں کے وہ. اچھا چلیں ایک منٹ نا, تھوڑا آسان کرتے ہیں. مراد سعید, اعظم سواتی, علی امین گنڈا پور, ان تینوں میں سے اگر پی ٹی آئی کا کوئی بھی ورکر کسی کا بھی بیانیہ ٹو کرتا ہے یا بائے کرتا ہے تو آپ کے نزدیک کس لیڈر کا لے کے چلے گا؟ دیکھیے خان صاحب کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ وہ مراد سعید کا آج کا بیانیہ لے کے چلے, اور جو علی امین گنڈا پور ہیں اور جو اعظم سواتی ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی یہیں کرنے کے لیے,
उधर ये बताने तो के इतना लिए सेन है पीटीआई का वर्कर कि उनको पता होगा या नहीं, उन्हें नहीं पता होगा, ठीक है, वो उनका फेवरेट बयानिया दे रहे हैं ना। सही। इस बात को हमें मद्देनजर रखना चाहिए, एक बात। दूसरी बात देखिए, ये जो मुलाकातों की बात है, हाँ। इसके हवाले से बहुत सारी बातें कही गई हैं, बहुत सारी सुनी गई हैं, लेकिन उसके बाद अगर आप देखिए तो जिस तरह से पीटीआई की इनफाइटिंग नहीं हुई, व्लॉगर्स की इनफाइटिंग हुई है। जो डॉलर बना रहे हैं बाहर बैठ के व्लॉग करके, पीटीआई के कारकुनों को फीड करके या केटर करके उनका बयानिया, उनकी आपस में इन फाइटिंग शुरू हुई है। वो दो वाजे ग्रुपों में नजर आ रहे हैं। एक ग्रुप कह रहा है कि जी मुलाकात हुई है, अच्छी बात हुई है, दूसरा कह रहा है कि जी ये गद्दारी है, फलानी है। उनकी हमें इन फाइटिंग जरूर नजर आ रही है। ठीक है, चलें जी, एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक से जब वापस आते हैं तो कैनाल्स के मामले पर डिस्कशन आपसे करेंगे, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तो अचानक दुबई चले गए हैं, मामला इतना हसास है, जरदारी साहब हॉस्पिटलाइज है, तो ये मामला सुलझेगा कैसे? स्टे ट्यून्ड जी। वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, इस वीकेंड पे जहां बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती रही, वहां पर एक और बयान भी सुनने को मिला। बड़ा अग्रेसिव नोट था बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को। उन्होंने कहा कि अगर आवाम कहेगी कि नाज नामंजूर तो पीपल्स पार्टी आवाम के साथ खड़ी होगी। बहरहाल ये नारा लगाने के बाद अब 10 रोज़ के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दुबई रवाना हो गए हैं और सदर जरदारी साहब इस वक्त ज़ेर इलाज हैं हॉस्पिटल में। अल्लाह ताला उनको सेहत व कामला नसीब फरमाए। लेकिन सवाल यहाँ पर यह कि जरदारी साहब हॉस्पिटलाइज हैं, बिलावल साहब दुबई रवाना हो गए हैं, तो पीछे जो सिंध की आवाम है उनके मामलात को कौन लीड करेगा, कौन लेकर चलेगा, और क्या ये आने वाले दिनों में मामला संगीन हो सकता है मुसलसल या मजीद? क्या इसके आपको आफ्टर इफेक्ट्स नजर आ रहे हैं रिजवान रज़ी साहब? देखिए, पानी के तकसीम का वाहिद हाल यही है कि 1991 के वाटर अकार्ड को पूरी तरह इम्प्लीमेंट किया जाए। नंबर 1, टेलीमीट्री सिस्टम लगाया जाए, जो पीपल्स पार्टी के पिछले 5 साल दौर में ख़त्म कर दिया गया था, उसको दोबारा से लगवा लिया जाए। सैटेलाइट के ज़रिए, कनेक्टिविटी के ज़रिए उसको हर पाकिस्तानी को दस्तयाब हो वाटर का डाटा, जो ऑनलाइन जाके देखना चाहे वो देख ले कि किस डैम से, किस हेड से, किस बैराज से इस वक्त कितने पानी का इखराज हो रहा है, ताकि ये जो इल्ज़ामात हैं, ये जो गालम गलोच है, ये जो किज़्ब बयानी है, ये दौर तो ख़त्म हो जो कि दिलों के अंदर नफरतों को जन्म देती है। अगर पानी की शॉर्टेज है, सबको पता हो कि पानी जब सिस्टम में इतना आया है तो अपने हिस्से का इतना पानी है वो आपको मिलना है। तो इसलिए कोई ना अपनी मजलूमियत का रोना रोए, कोई ना अपने शायरियां फरमाए, जो सीधा सीधा है और जो मुआहदा हो चुका है, ये मुआहदा कबूल नहीं है, नया मुआहदा कर लिया जाए। ठीक है, लेकिन इस तरह नफरतों का कारोबार के स्पॉन्सर्ड मुजाहरे करवाएं और इधर से बैठ के आप कहें कि ये नहीं होगा, ऐसे नहीं होना चाहिए। ब्रिगेडियर साहब, आपके नजदीक क्या तजवीज हो सकती है, क्या सजेशन है गवर्नमेंट को और पीपल्स पार्टी को? देखें दरियाब, एक पहली बात यह है कि क्या हम इस वक्त जो हालात कर रहे हैं सिंध में, पंजाब में, एक दूसरे के खिलाफ, KPK में, बलूचिस्तान में, कैन वी अफोर्ड इट? इस वक्त सबसे ज़्यादा नेशनल यूनिटी की ज़रूरत है। सो गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट को चाहिए था, अगर सिंध से कोई ऐसी बात है, आप अपनी वहाँ की स्ट्रॉन्ग टीम भेजें प्रोविंशियल असम्बली सिंध में, वहाँ पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव बैठे हुए हैं, वहाँ उनकी प्रोविंशियल इरिगेशन टीम भी आएगी, बैठ के उनको ब्रीफ करें, तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करें और बताओ। और उसके बाद जैसे रज़ी साहब कह रहे हैं, फिर इस पर फैसला कर लें कि टेलीमेट्री सिस्टम क्या होगा, सैटेलाइट से कैसे होगा, कौन मॉनिटरिंग करेगा, सबके प्रोविंस के नुमाइंदा वहाँ बिठा दें, जो भी करना है। यू सी, पानी इज़ वेरी डेंजरस, सिंध इज़ शॉर्ट ऑफ वाटर, और अगर आपने नहरें निकालनी है, आपने फ्लड के दिनों में निकालना है पानी जब फालतू होता है, देन ब्रीफ एवरीवन, डोंट लीव एनी एम्बिग्विटी। जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है कि दे हैव अप्रीहेंशन के पंजाब से कोई नहरें निकलेंगी और बरसात के मौसम के अलावा भी पानी जो है हो सकता है कि पंजाब में चोलिस्तान की तरफ चला जाए। सो आपने इसके लिए बजाय कि रोज़ाना हर एक ने शोर मचा हुआ, पूरे सिंध में मुजाहरे हो रहे हैं, पंजाब के खिलाफ बातें हो रही हैं, वी कैन नॉट अफोर्ड इट। सो इसका एक ही हल है कि आए सिंध में बैठ के टेबल टॉक होनी चाहिए करें और सबको ब्रीफ करें और फाइंड अ सोल्यूशन। अनवर रज़ा, जब इतना आसान है टेबल टॉक कर लेना, तो फिर क्या वजह है दोनों पार्टियां क्यों नहीं बैठ पा रही? हुकूमत तो साथ मिलकर कर रही है। ज़रिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पानी की तकसीम के मामले पर सियासत कर रही है, और चूंकि पंजाब में उन्हें कोई गुंजाइश नहीं मिल रही और वफाक में भी शायद उनकी कोई बातें नहीं मानी जा रही, जिसकी वजह से इस मामले को मजीद तूल दिया जा रहा है। बड़ा सिंपल और आसान सा हल है कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का आप इजलास बुलाइए, प्राइम मिनिस्टर इजलास बुलाकर तमाम सूबों के लोग वहाँ पर मौजूद होंगे, पानी की तकसीम का मामला जो है, इस मामले को आसानी से हल किया जा सकता है। लेकिन जब ये गैब से आवाज़ आएगी तो फिर ये मामला भी फौरी तौर पर रिजॉल्व हो जाएगा।
मलिक साहब, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास, आपको लगता है मसले का हल है? नहीं, असल प्रॉब्लम ये हुई है कि बिलावल साहब ने कहा ना कि सिंध वाले जो कहेंगे हम कर लेंगे। कल 1 करोड़ बंदा हॉस्पिटल गया कराची में, तो उन्होंने कहा सदर साहब की तबीयत अच्छी नहीं, आप मिल नहीं सकते। फिर 2 करोड़ बंदों ने कल दुबई के वीजे के लिए अप्लाई किया, तो दुबई वालों ने कहा हम पाकिस्तानी को वीजा नहीं देते। तो प्रॉब्लम ये हो गई है, ना वो वजीर सरदारी साहब से मिल पा रहे हैं, ना बिलावल साहब से मिलते हैं। जो ही मिलेंगे मसला हल हो जाएगा। चलो ठीक। चले, ये वैसे मुलाकात आपको रजी साहब होती हुई नजर आ रही है? मेरा तो सवाल भी यही था वैसे बेसिकली कि वो उधर चले गए, वो हॉस्पिटल में हैं। हाँ देखिए, वो जैसे मेरे भाई अनवर रजा ने कहा कि वो सियासत कर रहे हैं, यस वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं, और इसकी बुनियाद के ऊपर वफाक में वो कोई रायतें लेना चाह रहे हैं। मैं अनवर साहब की बात रायतें तो मेरे ख्याल में उनको पहले भी मिली थी, 25 करोड़ के तरक्याती फंड और 9 अरब रुपए के स्वाबदीदी फंड। बहरहाल लेट्स सी इस मामले का क्या बनता है। इजाजत दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।